شب گزشتہ سبق میں آپ نے ضابطہ پڑھا تھا بھائی کہ جملہ جو ہے وہ نکرہ کے حکم میں ہوا کرتا ہے بھائی، اگرچہ اس کے اندر معرفہ بھی پائے جاتے ہیں مگر من حیث الجملہ وہ کس کے حکم میں ہے؟ نکرہ کے حکم میں. اور نیز جملہ مبنی ہوا کرتا ہے، اس کا اعراب محلن آتا ہے بھائی، محلن. اور یہ ضابطہ بھی بتلایا تھا، بڑا اہم ضابطہ، کہ نکرہ کے بعد فعل آ جائے تو وہ عموماً اس نکرہ کے لیے صفت بنے گا بھائی. کیا بنے گا؟ صفت بنے گا بھائی. آج ہم جار مجرور کی ترکیب شروع کرتے ہیں بھائی. یاد رکھو جار مجرور جب بھی کلام کے اندر آ جائیں وہ کسی نہ کسی سے، کسی چیز سے متعلق ہونا چاہتے ہیں بھائی، کسی نہ کسی چیز سے وہ متعلق ہوں گے ضرور بھائی. اور جار مجرور، تو جار مجرور کیا چاہتا ہے؟ ہمیشہ یہ متعلق ہوتے ہیں اور یہ کسی متعلق کو چاہتے ہیں، یعنی کسی عامل کو بھائی. اب یہ یاد رکھنا جار مجرور آٹھ چیزوں سے متعلق ہو سکتے ہیں بھائی. جار مجرور آٹھ چیزوں سے متعلق ہو سکتے ہیں بھائی. اور وہ آٹھ چیزیں یہ ہیں بھائی. نمبر ایک، فعل. فعل مصدر، مصدر اسم فاعل. کتنے ہو گئے؟ تین ہو گئے. فعل مصدر اسم فاعل اسم مفعول. صفت مشبہ. اسم تفضیل. اسم تفضیل مبالغے کے صیغے. اور اسم فعل بھائی. اسم فعل، ایک فعل ہے ایک اسم فعل ہے. ہے تو اسم، معنی فعل والا ادا کرتا ہے. یہ آٹھ چیزیں ہر وقت آپ کو یاد ہونی چاہیے بھائی، کہ کلام بھی جب بھی جار مجرور آ جائیں وہ کسی نہ کسی چیز سے متعلق ہوں گے بھائی. اور وہ کتنی چیزیں ہیں؟ آٹھ چیزیں ہیں. سب سے پہلے ہے فعل، دوسرے نمبر پر مصدر بھائی، تیسرے نمبر پر اسم فاعل، پھر اسم مفعول، صفت مشبہ، اسم تفضیل مبالغے کا صیغہ، اور اسم فعل. ان آٹھ چیزوں میں سے کسی ایک کے ساتھ وہ متعلق ہوں گے بھائی. اگر ان میں سے کوئی جملے میں موجود ہے تو اس کے ساتھ جوڑ دیں گے. اگر ان میں سے کوئی جملے میں موجود ہو تو اس سے متعلق کر دیں گے. اور اگر ان
میں سے جملے میں کوئی بھی موجود نہ ہو تو پھر محذوف نکالتے ہیں بھائی. تو پھر محذوف نکالتے ہیں. محذوف نکالتے ہیں. تو ان آٹھ میں سے کوئی ایک جملے میں موجود ہوگا اور جار مجرور اس کے ساتھ متعلق ہو جائیں گے. لیکن اگر ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے, نہ جملے کے اندر کوئی فعل ہے, نہ اس میں فاعل ہے, نہ اس میں مفعول ہے, نہ صفت مشبہ ہے, نہ اس میں تفضیل ہے, نہ مبالغے کا صیغہ ہے, اور نہ اس میں فعل ہے, تو پھر کیا کرنا پڑے گا؟ محذوف نکالنا پڑے گا. اور یاد رکھو یہ جار مجرور کو ظرف کہتے ہیں بھائی. جار مجرور کو ظرف کہتے ہیں مجازن. مجازن ایک تو وہ ظرف حقیقی ہے جو آپ نے پڑھا ہے بھائی, جس میں زمانے یا مکان والا معنی پایا جائے بھائی, اور وہ ظرف حقیقی ہے. اور یہ جار مجرور کیا ہے؟ ظرف مجاز. ان کو ظرف کیوں کہتے ہیں؟ وجہ یہ کہ ان دونوں ظرف کی اور جار مجرور کی ایک دوسرے کے ساتھ بڑی مناسبت ہے. اس لیے کہ ظرف کی اور جار مجرور کی ایک دوسرے کے ساتھ بڑی مناسبت ہے. جار مجرور کی ظرف کے ساتھ یہ مناسبت ہے, جار مجرور کی ظرف کے ساتھ یہ مناسبت ہے سمجھ میں بھائی. آج یہ کچھ لکھنے والی باتیں ہیں زیادہ, تو لکھتے جائیے بھائی. تو جار مجرور کی ظرف کے ساتھ یہ مناسبت ہے کہ جیسے ظرف کے لیے عامل چاہیے, ان کے لیے بھی عامل چاہیے, یعنی متعلق چاہیے. جیسے ظرف کے لیے عامل کا ہونا ضروری, جار مجرور کے لیے بھی متعلق کا ہونا ضروری ہے بھائی. اور ظرف کی جار مجرور کے ساتھ یہ مناسبت ہے اور ظرف کی جار مجرور کے ساتھ یہ مناسبت ہے کہ ظرف بھی دراصل جار مجرور کی تقدیرن جار مجرور ہی, یا یوں کہیں جار مجرور ہی کی تاویل میں ہوتا ہے. جار مجرور کی تاویل میں ہوتا ہے, یا یوں کہ تقدیرن جار مجرور ہے. تقدیرن جار مجرور ہے مثلا میں نے کہا ضربت زید اليوم, جیسے میں نے کہا ضربت زید اليوم, تو یہاں دیکھیے اليوم ظرف آیا اور یہ جار مجرور کی تقدیر میں ہے,
دراصل یوں ہے ضربت زیدن فی الیومی، آج کے دن میں میں نے کیا کی اس کی پٹائی کی بھائی. ضربت زیدن فی الیومی، سمجھ میں آیا بھائی؟ جار مجرور کی ترکیب بڑی مشکل ہے، آپ ہمیشہ پریشان ہوتے ہوں گے، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے بھائی بڑی آسان ہو جائے گی جار مجرور کی ترکیب. تو مناسبت سمجھ میں آئی دونوں میں بھائی؟ جار مجرور ظرف کے ساتھ اس کی مناسبت ہے، اور ظرف کی جار مجرور کے ساتھ مناسبت، جار مجرور کی ظرف کے ساتھ کیا مناسبت ہے کہ جیسے ظرف کے لیے عامل کا ہونا ضروری ہے، بغیر عامل کے ظرف نہیں ہو سکتا، اسی طرح جار مجرور کے لیے بھی متعلق کا ہونا ضروری، عامل کا ہونا ضروری. اور ظرف کی جار مجرور کے ساتھ یہ مناسبت ہے کہ جیسے کہ ظرف بھی دراصل کس کی تقدیر میں ہے؟ جار مجرور کی. مثال میں نے ذکر کر دی بھائی. تو اس جار مجرور کو کیا کہتے ہیں؟ ظرف کہتے ہیں مجازن. اب اگر ان کا متعلق عبارت میں مذکور ہو تو اسے ظرف لغو کہتے ہیں. اگر جار مجرور کا متعلق عبارت میں مذکور ہو تو اسے ظرف لغو کہتے ہیں. اور اگر ان کا متعلق محذوف ہو تو ظرف مستقر کہتے ہیں، تو پھر اسے ظرف مستقر کہتے ہیں. یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ یہاں تک یہ بات ہوئی کہ جار مجرور کے لیے ہمیشہ متعلق چاہیے، اور ان کا متعلق آٹھ چیزوں میں سے کوئی ایک چیز ہوگی، اور پھر وہ اگر عبارت میں ذکر نہ ہو تو کیا کرنا پڑے گا؟ محذوف نکالنا پڑے گا. اور پھر یہ بتایا کہ اگر ان کا متعلق محذوف ہے تو انہیں کیا کہتے ہیں؟ ظرف مستقر. اور اگر ان کا متعلق مذکور ہے تو اسے ظرف لغو کہتے ہیں. اب اگر ان کا متعلق محذوف ہو، اگر ان کا متعلق محذوف ہو تو اسے افعال عامہ میں سے نکالنا بھی جائز ہے، اسے افعال عامہ میں سے نکالنا بھی جائز ہے. وَأَيَّيُّكَ وَوْا افعال عامہ میں سے بھی ہو سکتا ہے اور افعال خاصہ میں سے بھی. اس کا جو متعلق محذوف ہے بھئی وہ افعال عامہ میں سے بھی ہو سکتا ہے اور افعال خاصہ. افعال عامہ مشہور چار ہیں، افعال عامہ مشہور چار ہیں. کون؟ نمبر ایک کون، ثبوت کون بھائی؟ کانا کا مصدر بھائی کون؟ کون، ثبوت، وجود اور حصول. کون، ثبوت، وجود اور حصول. حصول
یہ افعال عامہ ہیں بھائی، چار مشہور افعال عامہ کون کون سے ہوئے بھائی؟ کون، ثبوت، وجود اور رسول. بھائی آپ کہیں گے کہ میں نے بات کی افعال کی اور لکھوا دیا آپ کو مصادر، بھائی تو یاد رکھو لغت میں مصدر کو فعل کہتے ہیں، لغت میں مصدر کو کیا کہتے ہیں؟ فعل کہتے ہیں. مثال یاد رکھو پھر بات ذہن نشین ہو جائے گی اچھی طرح. بھائی مثلا میں آپ سے پوچھتا ہوں آج کل آپ کی کیا مصروفیات ہیں، کیا کیا کرتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں بھائی میں بہت سے کام سر انجام دیتا ہوں، بڑا مصروف رہتا ہوں، بہت سے کام سر انجام دیتا ہوں، یعنی بہت سے فعل سر انجام دیتا ہوں. بھائی کیا کیا افعال آپ سر انجام دیتے ہیں میں نے پوچھا آپ سے، آپ جواب میں کہتے ہیں پڑھنا، لکھنا، مطالعہ کرنا، تکرار کرنا وغیرہ. بھائی دیکھا آپ نے کیا کہا؟ بھائی میں نے کہا کون کون سے افعال کرتے ہیں، آپ نے کہا کئی افعال کر سر انجام دیتا ہوں بھائی میں، کھانا، پینا، جاگنا، سونا، پڑھنا، مطالعہ کرنا، تکرار کرنا وغیرہ. بھائی میں آپ سے افعال پوچھ رہا ہوں، آپ مجھے مصادر گنا رہے ہیں. کھانا یہ مصدر ہے بھائی، پینا مصدر ہے بھائی، اردو میں کیا آتا ہے مصدر کے آخر میں؟ نا بھائی. تو دیکھا معلوم میں نے پوچھے افعال، آپ نے گنوائے مصادر، معلوم ہوا لغت کے اندر مصدر کو کیا کہتے ہیں؟ فعل کہتے ہیں، عام بول چال میں آپ استعمال کرتے ہیں. تو افعال عامہ یہ چار ہیں بھائی، کون، ثبوت، وجود اور حصول مشہور. بھائی انہیں فعل افعال عامہ کیوں کہتے ہیں؟ انہیں افعال عامہ اس لیے کہتے ہیں کہ ہر فعل میں ان کا معنی پایا جاتا ہے. مثلا دیکھیے بھائی ضربہ ہے، ضرب زید عمرن، زید نے عمر کی پٹائی کی. اب ضربہ کے اندر یہ چاروں فعل پائے جا رہے ہیں، یہاں کون پایا جا رہا ہے؟ پہلا فعل عام. کون کا معنی ہونا، تو ضربہ کے اندر کسی چیز کا ہونا ہے یا نہیں ہے بھائی؟ ہے ضرب کا ہونا جی. دوسرا کیا تھا؟ ثبوت، ثبوت بھی پایا جا رہا ہے، کس چیز کا؟ ضرب ہی کا. حصول بھی ہے، کس چیز کا؟ ضرب کا. وجود بھی ہے، کس کا؟ ضرب کا. تو دیکھا ضربہ کے اندر یہ چاروں افعال پائے جا رہے ہیں، کون، کون کا معنی ہے؟ ہونا. تو کسی چیز کا ہونا بھی پایا جا رہا ہے، ثبوت بھی پایا جا رہا ہے، کسی چیز کا وجود بھی پایا جا رہا ہے، اور اس کا حصول بھی پایا جا رہا ہے. تو ہر فعل، جس فعل کو بھی آپ پکڑ لیں اس میں ان چاروں کا معنی آئے گا. مثلا اکالا ہے، کھانا کھایا، اکالا زید، زید نے کھایا. تو عقل یہاں پر کیا پا، ہونا کس چیز کا پایا جا رہا ہے؟ عقل. ثبوت کس چیز کا ہے؟ عقل کا، کھانے کا. اور حصول کس کا ہے؟ کھانے کا. اور وجود کس چیز کا ہے؟ کھانے کا. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ تو جو بھی فعل آپ پکڑیں گے ان میں ان چاروں افعال کا معنی پایا جائے گا، اس لیے انہیں افعال عامہ کہتے ہیں بھائی، کہ ہر فعل میں ان کا معنی پایا جاتا ہے. ان کے علاوہ جو افعال ہیں انہیں افعال خاصہ کہتے ہیں، انہیں افعال خاصہ کہتے ہیں.
کہ وہاں ایک فعل کا معنی دوسرے میں نہیں پایا جاتا بھائی، وہاں ایک فعل کا معنی دوسرے میں نہیں پایا جاتا. جیسے دیکھیے بھائی، ضربہ ہے، اس کے اندر کوئی اکلا والا معنی پایا جا رہا ہے؟ نہیں. اور اکلا کے اندر کوئی ضربہ کا معنی پایا جا رہا ہے؟ نہیں. تو باقی افعال کا معنی ایک دوسرے میں نہیں پایا جاتا، لیکن ان چار کا معنی ہر فعل کے اندر پایا جائے گا. اب آخری بات یہ بھی لکھ لیجئے، پہلے تو یہ لکھوایا کہ محذوف نکالنا پڑے گا اگر عبارت میں نہ ہو، اور محذوف افعال عامہ میں سے بھی نکال سکتے ہیں اور افعال خاصہ میں سے بھی نکال سکتے ہیں. اب جو محذوف نکالیں گے وہ فعل بھی نکال سکتے ہیں اور اسم بھی نکال سکتے ہیں. محذوف فعل بھی نکال سکتے ہیں اور اسم بھی نکال سکتے ہیں. بلند آواز سے ہو تو سارے سنیں جواب دیں بھائی. تو فعل بھی نکال سکتے ہیں اور اسم بھی نکال سکتے ہیں. تو فعل نکالتے ہیں اور ساتھ پھر کیا نکال لیتے ہیں؟ اس میں فاعل بھائی، اس میں فاعل. مثلا آپ نے ضربہ یا ضربن سے نکالنا ہے محذوف، تو ضربہ کا فعل بھی نکال سکتے ہیں اور اس میں فاعل یعنی ضاربن بھی نکال سکتے ہیں. تو کانا سے کیا نکالیں گے بھائی؟ کانا نکالیں گے. کانا کیا ہے؟ ماضی. تو کانا فعل بھی نکال سکتے ہیں اور اس سے اس میں فاعل بناؤ، کیا بنے گا؟ کائنون. اسی طرح ثبوت سے فعل بھی نکال سکتے ہیں، کیا؟ ثابتا. اور اس میں فاعل بھی نکال سکتے ہیں، ثابتون. حصول سے فعل بھی نکال سکتے ہیں، کون سا؟ حصل. اور اس میں فاعل بھی نکال سکتے ہیں، وہ کیا ہے؟ حاصل. تو ان سب کے اندر یہ تین جو ہیں، ان تین کے اندر فعل معروف نکالتے ہیں اور اس میں فاعل نکالتے ہیں، لیکن وجود سے اگر آپ وجود کے فعل عام کو استعمال کرنا چاہتے ہیں، وہ محذوف نکالنا چاہتے ہیں، تو پھر اس صورت میں فعل مجھول نکالیں گے بھائی. کیا نکالیں گے؟ تو وجود سے فعل مجھول کیا نکلے گا بھائی؟ وجیدا. کیا نکلے گا؟ اور یہاں پھر اس میں فاعل نہیں نکالیں گے بھائی، کیا نکالتے ہیں؟ بلکہ اس میں مفعول نکالیں گے، اور وہ کیا بنے گا وجود سے؟ موجود مفعول. دیکھا، اس میں مفعول بن گیا. بس بھائی، جار مجرور کی بحث ختم ہوئی. بس اتنی سی باتیں آپ ذہن میں بٹھا لیں بھائی ساری. پہلی بات یہ کہ جار مجرور کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ متعلق چاہیے. یہ کسی نہ کسی سے متعلق ہوں گے، یہ متعلق ہیں، اور جس سے متعلق ہو رہے ہیں وہ کیا کہلاتا ہے؟ متعلق کہلاتا ہے. اور وہ کتنی چیزوں میں سے ہو سکتا ہے؟ آٹھ چیزوں میں سے. پہلے نمبر پر فعل، دوسرے پر مصدر، تیسرے پر اس میں فاعل، چوتھے پر اس میں مفعول، پانچویں پر اس میں مشبہ، چھٹے پر اس میں تفضیل، ساتویں پر مبالغہ کا صیغہ، اور آٹھویں نمبر پر اس میں فعل. بھائی یہ آٹھ چیزیں. تو ان میں سے اگر کوئی عبارت میں ہے تو فبیہا، اگر عبارت میں نہیں تو آپ کو محذوف نکالنا پڑے گا.
تو اگر ان کا متعلق عبارت میں ذکر ہو تو اسے کیا کہتے ہیں؟ ظرف لغو. اور اگر محذوف نکالیں تو پھر ظرف مستقر ہے, وہ ظرف مستقر. پھر جو محذوف نکالتے ہیں وہ افعال عامہ میں سے بھی نکال سکتے ہیں, اور افعال عامہ مشہور کتنے ہیں؟ چار ہیں. کون کون سے؟ اول, ثانی, ثبوت. کون؟ ثبوت. ثالث, وجود. اور رابع, اصول. تو ان کو افعال عامہ اس لیے کہتے ہیں کہ ہر فعل کے اندر ان کا معنی پایا جاتا ہے بھائی. اور ان میں سے تین جو ہیں, کون, ثبوت اور اصول, ان بلکہ چاروں سے, چاروں سے فعل بھی نکال سکتے ہیں اور اسم بھی محذوف نکال سکتے ہیں, لیکن تین جو ہیں, کون, ثبوت اور اصول, ان سے فعل معروف نکالیں گے, اور اس میں اگر اسم نکالنا ہے تو اس میں فاعل نکالو, اور اگر وجود سے نکالنا چاہتے ہیں تو فعل, تو کون سا فعل؟ فعل مجهول. اور اگر اسم نکالنا چاہتے ہیں تو اس میں مفعول نکالیں گے بھائی. چلیے اب کچھ ترکیب کیجئے بھائی جار مجرور کی. کس چیز کی؟ بھائی پھر معنی اس کے مطابق پھر نہیں صحیح بنے گا, سمجھ میں آیا؟ پھر اس کے لیے مفعول بھی چاہیے ہوگا. چلیے ترکیب آئے گی پھر میں آپ کو سمجھا دوں گا موقع پر بھائی. جی الحمدللہ لکھیے بھائی, الحمدللہ بھائی. للہ آپ نے کیسے لکھا؟ دو لام لکھے کہ تین لکھے؟ دو ہی لام لکھنا سمجھ میں آیا بھائی, بس تین لام پھر کر دیتے ہیں بھائی, تیسرے لام کی ضرورت نہیں بھائی. یہ جو لفظ اللہ کو لکھا جاتا ہے اس طرح, یہ لفظ اللہ کا خاصہ ہے, ضابطے اور قانون کے مطابق نہیں, یہ لفظ اللہ کا خاصہ ہے. ضابطے کے مطابق تو ایک لام لکھنا چاہیے تھا, مشدد. اللہ کتنے لام ہیں؟ دو. اور مشدد ہو گئے تو مشدد کتنے ہوتے ہیں؟ دو. تو لکھنے میں تو ایک ہونا چاہیے تھا, لیکن لکھتے بھی کیا ہیں؟ دو لام لکھے جاتے ہیں, یہ لفظ اللہ کا خاصہ ہے. اچھا بھائی جی, کون کرے گا ترکیب بھائی جس کو نہ آتی ہو؟ چلیے جی آپ کیجیے. الحمد مرفوع لفظا مبتدا. شاباش, الحمد مرفوع لفظا مبتدا. بھائی مرفوع کیوں کہا آپ نے؟ مبتدا بننا ہے, مبتدا مرفوع ہوا کرتا ہے. لفظا کیوں کہا؟ تلفظ ضمے پر ہو رہا ہے, الحمد دال پر ضمہ آیا. جی لام جارہ لفظ اللہ مجرور. لفظ اللہ مجرور, کون سا مجرور؟ مجرور لفظاً للہ. ہاں پر بھائی کسرہ پڑھ رہے ہیں نہیں پڑھ رہے آپ؟ تو یہ مجرور لفظاً ہوا. جی جار اپنے مجرور سے مل کر شاباش, یہ متعلق ہوا ثابتن کے بھائی. تو ثابتن دیکھا انہوں نے کیا نکالا بھائی؟ اس میں فاعل. اور کیا نکال سکتے ہیں اس سے؟ فعل بھی نکال سکتے ہیں, وہ کیا ہوگا؟ ثابتا. تو ثابتن نکالیں یا ثابتا, دونوں درست ہیں بھائی. جی تو جار مجرور مل کر متعلق ہوئے ثابتن کے ساتھ. ثابتن صیغہ اب دیکھا, اس میں فاعل نکالا ہے تو پھر وہی ترکیب کرنا پڑے گی جو آپ پہلے سیکھ چکے ہیں. ثابتن صیغہ اس میں فاعل, اس کے لیے کیا چاہیے؟ ہمیشہ فاعل چاہیے, جیسے فعل کے لیے فاعل. تو فاعل نکالیں بھائی, آگے تو کوئی فائل نہیں آ رہا, معلوم ہوا اسی کے اندر کیا ہے؟ ہاں
ہاں ثابت صیغہ اس میں فاعل ہوا، ضمیر اس کے اندر مرفوع محلا اس کا فاعل، شاباش، جو راجح ہے کس کو؟ الحمد کو. انہوں نے عائد بھی بتلا دیا، اس میں فاعل کو شبہ جملہ بنے گا اور شبہ جملہ کو بھی جڑنے کے لیے کیا چاہیے؟ عائد چاہیے. تو اس میں ہوا ضمیر ہے جو لوٹ رہی ہے مبتدا کو. بھائی ثابتن صیغہ اس میں فاعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر ہوئی، کس کے لیے؟ مبتدا کے لیے، اور مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. ترجمہ کیجئے. تمام تعریفیں کے ثابت ہیں وہ اللہ کے لیے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک ایک لفظ کے مطابق میں ترجمہ کر رہا ہوں. الحمد، تمام تعریفیں، ثابت ہوا کہ ثابت ہیں وہ للہ اللہ کے لیے. بھائی اچھا، ثابتہ نکالو ذرا. بھائی جار مجرور مل کر متعلق ہوئے کس سے؟ ثابتا فعل کے ساتھ. ثابتا فعل، ہاں فعل جب بھی آ جائے فوراً کیا چاہیے؟ فاعل چاہیے. تو اس کے اندر ہوا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، جو کس کو لوٹ رہی ہے ضمیر؟ بھائی مبتدا کو. یہ عائد ہو گیا. فیل فیل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر. اس میں فاعل نے وہ کیا بنا تھا بھائی؟ شبہ جملہ. اور یہ تو ہے فیل، فیل کیا بنا کرتا ہے؟ جملہ. تو یہ جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر یہ خبر ہوئی کس کے لیے؟ مبتدا کے لیے. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. تو ثابت للہ، یہ اس جملے کا اعراب کیا ہوگا بھائی؟ جی ثابت للہ پورے جملے کا اعراب پوچھ رہا ہوں آپ سے. محل، کیونکہ جملہ کس میں سے ہے؟ مبنی. لیکن کون سا ہے؟ مجرور ہے، منصوب ہے، مرفوع ہے؟ مرفوع کیوں ہے؟ شاباش، یہ پورا جملہ کیا بن رہا ہے؟ خبر. تو یہ پورا جملہ محل کیا ہے؟ مرفوع کہیں گے اس کو، محلن مرفوع، کیونکہ یہ خبر بن رہا ہے اور خبر کا اعراب کیا ہوا کرتا ہے؟ مرفوع ہوا کرتی ہے خبر ہمیشہ. آپ نے پڑھا نہیں زید قائمن، آپ کہتے ہیں دیکھو قائمن پر رفع آیا، معلوم ہوا خبر کیا ہوتی ہے؟ مرفوع ہوتی ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی سب کو؟ زید فی الدار، زید فی الدار، چلیے جی. کون کرے گا ترکیب بھائی؟ جی کیجیے. زید مرفوع لفظا مبتدا، مرفوع کیوں کہا آپ نے؟ مبتدا لفظا کیوں کہا؟ تلفظ کر رہے ہیں رفع پر. آگے فی جارا، اداری مجرور لفظن، مجرور کیوں کہا؟ مجرور، مجرور کیوں کہا آپ نے اسے؟ ہاں اس پر حرف جر آ رہا ہے تو مجرور ہی ہوگا. پھر لفظن کیوں کہا آپ نے؟ تا
تلفظ کر رہے ہیں ہم جر پر بھائی، کسرہ پر، فی داری. جی ہاں بھائی، سبتا سے نکالو بھائی، پریشان نہ کرو طالب علموں کو، سمجھ میں آیا؟ سبتا سے آپ لوگ نکالتے جائیں بس، کہیں کہیں پھر جب ذرا مشق ہو جائے پھر اوروں سے بھی نکال سکتے ہیں آپ. جی جار مجرور مل کر متعلق، بھائی دیکھو اس پورے جملے کے اندر فعل ہے، کوئی فعل نہیں، اس میں فاعل کا کوئی صیغہ، اس میں مفعول کا کوئی صیغہ، صفت مشبہ کا کوئی صیغہ نہیں، اس میں تفضیل کا کوئی صیغہ نہیں، اور مبالغے کا کوئی صیغہ، اور اس میں فعل بھائی ان میں سے کوئی بھی نہیں. تو اب کیا کرنا پڑے گا؟ محذوف نکالنا پڑے گا. تو آپ نے کیا محذوف نکالا بھائی؟ سبتا فعل نکالا. یہ متعلق ہوا کس سے؟ سبتا فعل کے ساتھ بھائی. سبتا فعل اس کے اندر ہوا ضمیر اعراب، مرفوع محلن فاعل، جو لوٹ رہی ہے کس کی طرف؟ مبتدا کی طرف. جی یہ عائد ہو گیا. شاباش، معلوم ترکیب کے ماہر ہو گئے. ہاں چلو، تو جار سبتا فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر، یہ خبر ہوئی کس کے لیے؟ مبتدا کے لیے. اور جب یہ خبر ہے تو اس جملے کا اعراب کیا ہے؟ مرفوع محلن بھائی. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ بھائی، ترجمہ کیجئے. زید کے وہ ثابت ہے، کہ ثابت ہے وہ فی الداری، کس میں؟ گھر میں. اگر موجود نکالتے، دیکھا موجود نکالو بھائی، زید موجود فی الداری، زید کے موجود ہے وہ فی الداری، کس کے اندر بھائی؟ گھر کے اندر. پھر ترکیب کیا ہوتی؟ جار مجرور مل کر ہم متعلق کر رہے ہیں کس سے؟ موجود ان سے، اور موجود ان صیغہ اس میں مفعول، اور اس میں مفعول کے لیے کیا چاہیے؟ نائب فاعل چاہیے. اس میں فاعل کے لیے فاعل چاہیے تھا، تو اس میں مفعول کے لیے نائب فاعل. تو اس کے اندر ہوا ضمیر اس کا نائب فاعل، جو کس کو لوٹ رہا ہے؟ یہ ضمیر لوٹ رہی ہے مبتدا کو بھائی. اس میں مفعول اپنے نائب فاعل اور متعلق سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو دیکھا زیدن ایک جملہ یہ ہوا، زیدن ثابت فی الدار ایک یہ ہوا، زیدن ثابت فی الدار بھائی. دوسرا زید کانا فی الدار، یا زید کائن فی الدار، یا زید حصل فی الدار، یا زید حاصل فی الدار، یا زید وجد فی الدار، یا زید موجود فی الدار. اب آپ کو کیا کہہ رہے تھے؟ ناز مجبور کیوں نکالتے ہیں؟ یہاں ذرا معروف نکالو کیا ترجمہ بنتا ہے. زید فی الدار کا کیا معنی ہے؟ زید گھر میں ہے. زید گھر میں، اچھا وجدہ نکال لو. زید وجدہ فی الدار، زید وجدہ کا معنی پانا، زید کے پایا اس نے گھر میں، کس کو پایا؟ معنی بدل گیا یا نہیں بدل گیا؟ خراب ہو گیا. اگر آپ اس میں فاعل نکال لیں، زید واجد فی الدار، زید کہ وہ پانے والا ہے گھر میں. بھئی کس چیز کو پانے والا ہے گھر میں؟ معنی ہی بدل گیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ جی.
ہاں پہنچ رہے ہیں انشاءاللہ، ابھی پہنچ رہے ہیں بھائی، جانے تو دو، ابھی تو ہم نے شروع کیا بحث، انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے، طلاق مجھے تلاش کر کے بتائیں گے یہ کس سے متعلق ہو رہا ہے بھائی، انشاءاللہ بھائی دیکھیں بڑی آسان ہو جائے گی ترکیب، کوئی مشکل نہیں بھائی، سمجھ میں، کبھی پھر آگے جا کر بتلاؤں گا بھائی، کئی چیزیں جملے میں آ جاتی ہیں، فیل بھی آ رہا ہے اس میں، فاعل کا صیغہ بھی آ رہا ہے، مصدر بھی آ رہا ہے، اب آدمی کس کے ساتھ جوڑے گا وہ پھر موقع پر بتاؤں گا بھائی. ایک جملہ اور کر لیجئے، الکلمۃ لفظ، الکلمۃ لفظ، وضع یہ مشکل ہو جائے گا میرا خیال، دوسرا جملہ لکھو یہ پھر کریں گے، الزیدان الزیدان العالمان یمشیان یمشیان فی السوق فی السوق چلیے جی، کون کرے گا ترکیب بھائی؟ جی کیجیے، جی الزیدانی علیہ، مجھے کیوں بتا رہے ہو بھائی، مجھے تو صرف یہ چاہیے، مرفوع ہے مجرور ہے یا منصوب، اور محلن ہے تقدیرن ہے یا لفظن ہے، بس الزیدانی مرفوع لفظن، بھائی مرفوع کہہ رہے ہیں الزیدانی، میں تو اس پہ کسرہ پڑھ رہا ہوں، آپ کو بتا بھی رہا ہوں پھر آپ کہہ رہے ہیں مرفوع، شاباش بھائی، وہ 16 قسمیں یاد ہوں گی تو آپ پہچان لیں گے کہ بھائی الزیدانی یہ تو کون سا کیا ہے، تثنیہ ہے بھائی، اور تثنیہ کا اعراب حالت رفعی میں کس کے ساتھ آتا ہے، الف کے ساتھ، اور حالت نصبی جری میں یا کے ساتھ بھائی، تو یہ الف کے ساتھ آ رہا ہے، معلوم ہوا مرفوع ہے بھائی، اور مرفوع پھر کون سا ہے، مرفوع لفظن کیوں ہے، کس پہ تلفظ ہو رہا ہے، الف پہ تلفظ ہو رہا ہے، الزیدانی بھائی، الف کی وجہ سے دال کو آپ لمبا کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے بھائی، تو الف پہ تلفظ کر رہے ہیں، تو یہ مرفوع ہے لفظن، مرفوع کیوں کہا آپ نے، منصوب یا مجرور کیوں نہیں کہا، یہ مبتدا بنے گا اور مبتدا مرفوع ہوا کرتا ہے، شاباش، تو الزیدانی مرفوع لفظن کیا بنے گا، جی موصوف بنے گا، کیوں موصوف بنایا آپ نے، شاباش، آگے ایک اور معرفہ آ رہا ہے، اور معرفہ کے بعد معرفہ آ جائے تو دونوں کیا بنا کرتے ہیں، موصوف صفت بنا کرتے ہیں، جی تو الزیدانی مرفوع لفظاً موصوف، العالمانی مرفوع لفظاً، مرفوع کیوں کہا، تو پھر
ہاں یہ صفت ہے، صفت کا وہی اعراب ہوتا ہے جو موصوف کا ہوتا ہے، تو یہ بھی مرفوع ہوئی، اور مرفوع کون سی ہوئی؟ لفظاً ہوئی، کیونکہ الف پر ہم تلفظ کر رہے ہیں. جی موصوف صفت مل کر کیا بن گئے؟ مبتدا بن گئے بھائی، مبتدا. شاباش. آگے یمشیانی فیل. شاباش. جی یہ فیل مضارع ہے، جی تثنیہ کا صیغہ ہے. شاباش بھائی. ہاں اس میں یہ نہ کہہ دینا ہما ضمیر، بلکہ اس میں کون سی ضمیر ہے؟ یہ الف ضمیر ہے، تثنیہ مذکر غائب کی بھائی. شاباش. یہ مرفوع محلن ہے، فاعل. شاباش. یہ کس کو لوٹ رہی ہے؟ یہ ضمیر مبتدا کو لوٹ رہی ہے، یہی عائد ہو گیا بھائی، اور مرجع اور ضمیر میں مطابقت بھی ہے، وہ بھی تثنیہ. ضمیر بھی کون سی لوٹ رہی ہے؟ تثنیہ والی. دیکھا ایک ایک چیز کا پتا، ترکیب حل ہوتی چلی جائے گی. فی جارا السوق مجرور، مجرور لفظاً. مجرور کیوں کہا؟ حرف جر اس پہ داخل ہوا. لفظاً کیوں کہا؟ تلفظ ہو رہا ہے اس کی. سوقی، دیکھا کسرہ پڑھ رہے ہیں آپ بھائی. جار مجرور نے بھائی آٹھ چیزوں میں سے کسی ایک سے متعلق ہونا تھا، اور ان میں سے ایک کیا تھا؟ فعل. اور فعل یہاں پر موجود، تو اب محذوف نکالنے کی حاجت نہیں. جی شاباش. فعل اپنے فاعل اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر، یہ خبر ہوئی کس کے لیے؟ مبتدا کے لیے. مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. اب اس جملے کو روانگی سے پڑھ دیں ایک دفعہ بھائی. شاباش. از زید، ہر ایک لفظ کا اعراب آپ نے بتا دیا، اب اس کو پڑھ لو. از زیدان العالمان یمشیان فی السوق. ترجمہ کیجئے. شاباش. معرفہ کے اندر میں نے کیا بتلایا تھا؟ موصوف سے پہلے کیا لفظ لے آئیں گے؟ وہ دو زید جو کہ عالم ہیں، یمشی یعنی چل رہے ہیں، وہ دونوں فی سوقی کس میں؟ بازار میں. تو وہ دو زید جو عالم ہیں وہ بازار میں چل رہے ہیں بھائی. چلیے شاباش. دیکھا بھائی، انشاءاللہ ابھی مشکل ترکیبیں ہم کریں گے، آپ نے حل کرنی ہے انشاءاللہ بھائی. ہاں مستقل مزاجی شرط ہے بھائی، مستقل مزاجی سے سبق میں آؤ بھائی. چلیے بس کرتے ہیں بھائی. چاہیے بھائی دعا کر رہے ہیں. الحمدللہ رب العالمین. تمام دعائیں قبول فرما. اے اللہ ہمارے اس پڑھنے اور پڑھانے کو قبول فرما. اے اللہ اس کو سب کے لیے نافع بنا دے. اے اللہ عبارت کے پڑھنے میں جو مشکل ہے اللہ اس کو دور فرما دے. اے اللہ اس کو دور فرما دے. اے اللہ خوب آسان فرما دے.
اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما. آپ کے ایک ساتھی نے بھی دعا کے لیے کہا ہے, ان کے بھائی بیمار ہیں, دعا فرمائے. اے اللہ ان کو صحت نصیب فرما, اے اللہ شفا کاملہ نصیب فرما, اے اللہ صحت اور عافیت نصیب فرما. اے اللہ ہر قسم کی جسمانی بیماری, جسمانی اور روحانی امراض سے سب کو شفا نصیب فرما. اے اللہ سب کو شفا نصیب فرما. اے اللہ جو خود بیمار ہیں یا ان کے گھروں میں کوئی بیمار ہے, اے اللہ اس علم دین کی برکت سے اللہ سب کو شفا نصیب فرما. اے اللہ سب کو شفا نصیب فرما. اے اللہ سب کی تمام تکالیف اور پریشانیاں دور فرما. اے اللہ ہماری تمام دعائیں قبول فرما. صلی اللہ تعالیٰ